अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पीडीएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बीच में जो इख्तलाफात हैं वो अभी तक हल नहीं हुए हैं, ख़त्म नहीं हुए हैं। लेकिन उससे पहले एक इम्तिहान आ रहा है ख़ुद पीडीएम के लिए भी और ग़ालिबन ज़्यादा पीपल्स पार्टी के लिए। उससे अंदाज़ा होगा कि पीडीएम और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात कैसे रहते हैं। 4 अप्रैल को पाकिस्तान के फार्मर प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की बरसी मनाई जा रही है रावलपिंडी में, और इन्हीं मौके पे पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास भी तलब किया गया है, जिसने ये तय करना है कि पीडीएम के मुतालबे के पेश नज़र पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े देते हैं या नहीं। ये भी फैसला होना है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये देखना है कि अब पीडीएम की दूसरी क़यादत को जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी में दावत दी जाती है या नहीं। अगर दावत दी जाती है तो फिर वो आएंगे नहीं आएंगे, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट इशू है। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपने अगर ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीलॉग देखें। हमें उम्मीद है कि आप अपडेट होते रहेंगे पाकिस्तान के पॉलिटिकल सीन से, नेशनल अफेयर से, और उसमें अपना इनपुट भी ज़रूर डालिए कमेंट सेक्शन में। और वीलॉग पसंद आते हैं तो लाइक करें और इनको शेयर भी करें अपने और अपने दो साथियों के साथ। तो नाज़रीन, जब से पीडीएम बना है, सितंबर 2020 में पीडीएम बना था, उसके बाद पीपल्स पार्टी ने जितने बड़े इवेंट किए हैं उनमें ये एक ट्रेडिशन रही है कि पीपल्स पार्टी पीडीएम की लीडरशिप को भी मदऊ करती है, और वो लीडरशिप आई भी है। आपके यादगिरी के लिए, आपकी याददाश्त के लिए मैं आपको ये बताता चलूँ कि पीडीएम सितंबर 2020 में कायम हुआ, और उसके बाद अक्टूबर में सानहा कारसाज वाला वाक़या हुआ था 2007 में। उसकी बरसी आई जिसमें कई लोग शहीद हो गए थे। पीपल्स पार्टी के कारकुनान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब जलावतनी ख़त्म करके वापस आई थी, कराची एयरपोर्ट पे उनका इस्तकबाल हुआ था, और वो बड़ा ही अंदोहनाक और दिलदोज़ किस्म का दिन था। मैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ दुबई, जो दूसरे जर्नलिस्ट के साथ दुबई से कराची इकट्ठे आए थे हम लोग, और फिर वो बड़ा जो फ़कीरुल मिसाल इस्तकबाल हुआ था वो हमने देखा था। और बेनज़ीर का काफ़िला जब जा रहा था तो कारसाज कराची में जगह पे धमाका हुआ था, जिसमें 200 से ज़्यादा पीपल्स पार्टी के कारकुनान ज़िंदगी से हाथ धो बैठे थे। ख़ुद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की गाड़ी को नुकसान पहुंचा था और वो वहाँ से सलामती से निकल गई थी। उनकी बरसी मनाई जाती है हर साल 17 अक्टूबर को, 18 अक्टूबर को। तो वो 18 अक्टूबर को जो इस 2020 में जो दिन मनाया गया था, सानहा कारसाज के शोहदा का दिन, उसमें पीपल्स पार्टी की क़यादत ने दावत दी थी पीडीएम की क़यादत को, और पीडीएम की क़यादत वहाँ आई थी, और उस पे ही वो वाक़या हुआ था। आपको पता है कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की कमरे में घुसने की जो कोशिश की गई थी, और जिस पे आईजी को मुबैना तौर पर अगवा किया गया था। लेकिन उस वक्त ये सूरत हाल ये थी कि पहले पीपल्स पार्टी ने ये बयान दिया था कि उन्हें अगवा किया गया है जो आईजी सिंध था, लेकिन बाद में पीपल्स पार्टी ने उस केस को फॉलो नहीं किया था। एक कमेटी बनी थी, उसको जो कहते हैं ना कारपेट के तले ही डाल दिया था। उसके बाद पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट के रिलेशंस की कहानी भी उसी वाक़े से ही जुड़ी हुई है। उसके बाद फिर ये हुआ कि दिसंबर में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का दिन आया, 27 दिसंबर, और वो गड़ी खुदाबख्श में बड़ी इवेंट किया था। ये दिसंबर में आया था। इससे पहले योम तासीस आया था, उस पर बात करते हैं, लेकिन अगर अब जिक्र हो गया है तो बेनज़ीर साहबा के शहादत का जिक्र करते हैं। उसमें गड़ी खुदाबख्श में जो जलसा हुआ था उसमें पीपल्स पार्टी ने पीडीएम की क़यादत को दावत दी थी, और उसमें मरियम नवाज़ साहिबा वहाँ आई थी, और दूसरे बीएनपी के सरबराह और बलूचिस्तान के महमूद अचकज़ई और दूसरे आए थे। और उस मौके पे मौलाना फजल रहमान साहब को पहले दावत नहीं दी गई थी, 11th आवर पे दावत दी गई थी, दावत नहीं आई थी। तो उस पर बड़ा बहस भी हुआ था, और कहा जा रहा था कि वो एक ऑडियो लीक हुआ था, उस पर मसाइल हुए थे कि कौन ज़िम्मेवार है। ये भी आपको पता है कि ये पॉलिटिक्स चलती रहती है, तो वो हुआ था। उसमें भी बहरहाल पीडीएम की क़यादत मोहतरमा की शहादत के बरसी के मौके पर भी आई थी, और वहाँ सिर्फ आई नहीं थी कि ये पाकिस्तान का एक अनोखा वाक़या हुआ था कि नवाज़ शरीफ की बेटी जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की बेटी की दावत पे गड़ी खुदाबख्श में आई।
محترمہ بےنظیر بھٹو, مرتضیٰ بھٹو, بیگم نصرت بھٹو, شاہ نواز بھٹو کے مزاروں پہ حاضری بھری, اور جلسے میں جیو بھٹو اور جی اے لیگ کے, مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے کٹھے نعرے لگے گڑھی خدا بخش میں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی, اور اس وقت سمجھا جا رہا تھا کہ یہ دوسری جنریشن جو ہے پالیٹکس کو کسی دوسرے طرف لے کے جا رہی ہے, اور وہ جو بٹرنیس ہے ماضی کی اس کو دفن کیا جا رہا ہے. یہ بڑا ایونٹ تھا. اس سے تھوڑا پہلے ملتان میں جو پی ڈی ایم کا پاکستان پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے موقع پہ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کا جلسہ رکھا تھا ملتان میں, وہ بہت بڑا شو ہوا تھا. وہاں بھی پی ڈی ایم کی قیادت آئی ہوئی تھی, مریم نواز صاحب آئی تھی اور دوسرے لوگ آئے تھے, محمودہ چکزئی, مولانا فضل الرحمان, سب لوگ آئے تھے. یہ بہت بڑا واقعہ تھا. تو ایک ہوا یہ ہے کہ ہسٹری یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے ان سارے جب واقعات ہوئے تو جب کوئی دن آئے تو پی ڈی ایم کی قیادت کو اپنے ساتھ لیا, اور اس پہ مولانا فضل الرحمان پہ ہمارے اندرونی ذرائع جو ہے وہ ہمیں بتاتے رہے کہ تنقید ہوتی رہی پارٹی کے اندر, کا آپ نے کیا پیپلز پارٹی کے سب دن منانے کا آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے, اس طریقے کی تنقید ہوئی تھی. حافظ حسین احمد صاحب اور دوسرے جو نوازی جو جے یو ایس سے ناراض ہوئے, ان کی ایک تنقید کا نشانہ یہ بھی تھا. لیکن اب یہ جو ذوالفقار علی بھٹو کی برسی آ رہی ہے 4 اپریل کو, اور وہ راولپنڈی بھی منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, تو یہ پیپلز پارٹی ابھی تک جو اب بہت تھوڑے کم دن رہ گئے, 2 ہفتے سے کم دن رہ گئے ہیں, لیکن ابھی تک جو ہمارے اطلاعات ہیں کہ پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ ابھی تک نہیں کیا ہے کہ پی ڈی ایم کی دوسری قیادت کو دعوت دی جائے اس میں شرکت کی یا نہیں دی جائے. اور یہ موقع جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا پی ڈی ایم کا جو 16 مارچ کو سربراہی اجلاس ہوا تھا, اس میں پی ڈی ایم نے یہ مطالبہ رکھا کہ اس لانگ مارچ کے ساتھ استعفے دیے جائیں. تو پیپلز پارٹی نے استعفوں کی مخالفت کی, نہ صرف مخالفت کی بلکہ اس میں آپ دیکھیں کہ جو رپورٹ ہوا کہ مریم نواز صاحبہ اور آصف علی زرداری کے بیچ میں تلخ و تند جملوں کا بھی تبادلہ ہوا, اور اس کے بعد پی ڈی ایم جو ہے وہ بالکل ہی ایک دیکھیں تو پی ڈی ایم ٹھنڈی پڑ گئی ہے, کوئی ان میں اس قسم کی سرگرمی نہیں ہے. لیکن ڈیمیج کنٹرول کے لیے مولانا فضل الرحمان نے 2 دن کے بعد 18 تاریخ کو میاں نواز شریف اور میاں آصف زرداری صاحب سے بھی ٹیلی فون پہ بات کی تھی, اور اس سلسلے میں آئندہ کے حکمت عملی کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا. لیکن نقصان یہ ہو چکا تھا کہ یہ 26 آج جن دنوں میں ہم بات کر رہے تھے, اگر وہ پروگرام اس پہلے طے شدہ پروگرام کے مطابق چلتا تو اس وقت لانگ مارچ پہ بات ہو رہی ہوتی. لیکن لانگ مارچ اب تو فی الحال ماضی کا داستان ہو گیا. اور اس کے بعد جو دوسرا رابطہ ہوا ہے وہ ہوا ہے 249 جو نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے کراچی کی, جہاں فیصل واڈا نے استعفیٰ دیا ہے, اور وہاں مسلم لیگ نون نے مفتاح اسماعیل کو اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہے. یہ سیٹ اس پہلے بھی 700 ووٹ سے شہباز شریف صاحب 2018 کے الیکشن میں ہارے تھے. تو پیپلز پارٹی گزشتہ روز گئی تھی بلاول بھٹو سے ملنے کے لیے, پیپلز پارٹی نہیں مسلم لیگ گئی تھی بلاول بھٹو سے ملنے کے لیے. شاہد خاقان عباسی اور دوسرے لوگ تھے, انہوں نے سپورٹ مانگی تھی کہ پیپلز پارٹی اس سیٹ پہ سپورٹ مانگے, لیکن انہوں نے کہا ہم پارٹی سے معلوم کر کے آپ کو بتائیں گے. تو ظاہر ہے یہ بھی کوئی اچھا جواب نہیں تھا, نہ ہی سمجھو نا, مطلب جواب یہ ہوا کہ نہیں سپورٹ کریں. لیکن وہاں پہ جس قادر مندو خیل کو پیپلز پارٹی کھڑا کرتی ہے وہ کچھ سینکڑوں 1000 کے قریب ووٹ لیتے ہیں. وہ یہ بھی کہانی ہوگی, 1000 ووٹ بہرحال میٹر تو کرتے ہیں. جیت ہار میں تو 700 سے شہباز شریف ہار گیا تھا, اگر 1000 ووٹ یہ مل جائیں تو غالباً وہ اس کے جیت کی پوزیشن بن سکتی ہے مفتاح اسماعیل کی, اس لیے وہ آئے تھے. یہ پس منظر ہے. اس پس منظر میں ہے کہ اب جو 4 اپریل کا جلسہ ہے اس میں پی ڈی ایم کی قیادت کو دعوت ابھی تک نہیں دی گئی ہے. فرحت اللہ بابر صاحب اور دوسرے لوگوں سے جو بات ہو رہی ہے وہ بتا رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی اس سلسلے میں ہمیں معلوم نہیں ہے کہ دعوت دی جا رہی ہے یا نہیں, اور وہ اگر نہیں دی جا رہی ہے تو یہ بڑا معاملہ ہوگا کہ پی ڈی ایم کے بعد پیپلز پارٹی کا بڑا ایونٹ ہوگا, پہلا بڑا ایونٹ ہوگا جس میں پی ڈی ایم کی دوسری قیادت کو مدعو نہیں کیا جائے گا. اس کے علاوہ اس کی اہمیت یہ بھی ہوگی کہ یہ جو لانگ مارچ کے سلسلے ملتوی ہوا اور جو 16 تاریخ کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس تلخ ماحول میں ختم ہوا ہے, اس کے بعد بھی یہ پہلا ایونٹ ہوگا جس میں پی ڈی ایم کی قیادت کو نہیں جائے گا. غالباً اس لیے بھی پیپلز پارٹی کے جو ذرائع ہیں ہمیں بتا رہے ہیں, کئی لوگوں سے ہماری بات ہو رہی ہے, وہ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس یہ 4 یا 5 کو بلانے کا سوچ رہے ہیں, 3 کو نہیں بلا رہے ہیں.
تو یہ کوئی اچھا میسیج نہیں جائے گا. پیپلز پارٹی اس پہ سوچ رہی ہے, جو کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ ہم ان کو بلا دیں اور وہ 4 تاریخ کو آئیں, جو گفتگو ہو اور فیصلہ ان کے توقعات کے خلاف سینٹرل کمیٹی کر کے ممبران کے اپنے اوپینینز ہیں وہ ہیں, تو پھر ایک عجیب سا ماحول بنے گا اور خاص طور پر پی ٹی آئی اور حکومت کو بولنے کا موقع ملے گا. اس لیے ابھی تک یہ صورتحال ہے کہ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کی قیادت کو ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کی دعوت نہیں دی ہے, اور وہ اس پس منظر میں بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ گفتگو آپ سے شیئر کرنی تھی. گفتگو سے اجازت, اللہ حافظ.